بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک چینل کے معزز خواتین و حضرات السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب لوگ مجھے امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے آج کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں بہت سے لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ہم ایزی پیسہ جیش کیسے لون لیں گے تو کیا ہوگا اگر ہم واپس نہ کریں تو کیا ہوگا تو معزز خواتین و حضرات ایزی پیسہ جیش کیش سے جب آپ لون لیتے ہیں تو اس کو واپس کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایزی پیسہ جیز کیش لون لینے کا طریقہ تو بیسیکلی اپلیکیشن سے ہی ہوتا ہے آپ کے پاس انڈرائیڈ موبائل میں اس کا آپشن موجود ہوتا ہے جس کو آپ کلک کرنے کے بعد متعلقہ اپنا پسندیدہ لون حاصل کر سکتے ہیں یہ تقریباً اس وقت 10,000 1,000 سے لے کے 10,000 20,000 تقریباً 25,000 تک اس کی لمٹ پہنچ چکی ہے بہت سے خواتین و حضرات اس لون کو حاصل تو کر لیتے ہیں مگر واپس نہیں کرتے پاکستان کے تقریباً 40% لوگ یہ لون حاصل کر کے غائب ہو جاتے ہیں معزز خواتین و حضرات اس کی لمٹ 1,000 سے سٹارٹ ہوتی ہے جو کہ 5% ٹیکس کے ساتھ آپ کو ادا کرنا ہوتا ہے جیسے آپ 1,000 روپیہ لون لیں گے تو اس کے ساتھ 50 روپیہ آپ کو واپس کرنا ہوگا اسی طرح جب آپ وہ واپس کرتے ہیں اس کی لمٹ ہوتی ہے 1 ماہ 2 ماہ کے اندر واپس کرنا ہوتا ہے تو 25,000 آپ لیں گے تو اس کا 5% آپ کو ادا کرنا ہوگا معزز خواتین و حضرات ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ یہ جو آپ لون لے رہے ہیں یہ سراسر سود ہے جو کہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ ہے معزز خواتین و حضرات جہاں تک ہو سکے اس لون سے اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو بچائیں لون اگر لینے کی ضرورت پڑ جائے تو آپ جہاں کام کرتے ہیں اپنے ساتھ والوں سے یا اپنے گھر والوں سے آپ لون حاصل کریں وہ بہتر رہے گا یہ لون آپ ایک مرتبہ حاصل کر لیتے ہیں تو اس میں دستے چلے جاتے ہیں بہت سے لوگ پاکستانی 40% سے زیادہ لوگ یہ لون حاصل کر کے واپس نہیں کرتے اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ڈیفالٹر لسٹ میں آپ کو شامل کر لیا جاتا ہے جو کہ آئندہ آپ کسی بھی سکیم کا حصہ نہیں بن سکتے ساری باتوں کا نچوڑ یہی ہے کہ اس سود والے لون سے بچا جائے اور اس سے جتنا ہو سکے احتیاط کی جائے تو مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی مزید ایسی معلوماتی اور تجزیاتی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں شکریہ السلام علیکم